انہوں نے نبی علیہ السلام سے پوچھا، اے اللہ کے نبی اسلم، ہمیں بخار کا دم اور بیماری کا دم بتا لیا کرے، ہمیں کوئی بخار کا دم بتا دیں، بیماری کا دم بتا دیں. تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ بیمار ہو تو تم اس پر پڑھا کرو بسم اللہ الکبیر، اعوذ باللہ العظیم، من کل عرق نہار ومن شر حر النار، اخرجہ الترمذی. یہ ترمذی شریف کی روایت ہے. تو نبی علیہ السلام نے ان کو بخار کا یہ دم سکھایا. اس کا مطلب یہ کہ بسم اللہ کی برکت سے اللہ تعالیٰ واقعی بندے کی بیماری کو ختم فرما دیتے ہیں.